السلام علیکم ویئرز، مائی نیم از شارے چیما، ویلکم بیک ود اندر ویڈیو۔ دس ویڈیو از اباؤٹ مین بلیو وارڈ آف اوورسیز پرائم۔ اس روڈ کی امپورٹنس کچھ یوں ہے کہ اس روڈ کے بننے سے، جس کی کارپٹنگ اور ایسفالٹ کا کام فائنل سٹیجز پر ہے، اس روڈ کے بننے سے اوورسیز پرائم سے ایگزیکٹو بلاک 1 تک ڈائریکٹ ایکسیس مل جائے گی۔ بفور گوئنگ ان ٹو ڈیٹیلس، میں آپ کو گوگل ارتھ کی مدد سے ایکسپلین کر دیتا ہوں کہ ابھی اوورسیز پرائم میں ڈیولپمنٹ کا کیا اسٹیٹس ہے، اور ابھی تک جو آپ نے فوٹیج دیکھی ہے وہ کس کس جگہ کی تھی۔ ابھی آپ اپنی اسکرین پہ اوورسیز پرائم کا اوورال میپ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ آج کی ڈیٹ میں کیپٹل سمارٹ سٹی وزٹ کرتے ہیں تو آپ کو جو واحد ایکسیس اویلیبل ہے وہ چکری روڈ سے اویلیبل ہے۔ کیپٹل سمارٹ سٹی کی چکری روڈ پر دو انٹرنسز ہیں۔ یہ جو روڈ آپ کو نظر آ رہی ہے یہ ایکسیس 1 ہے، جو ڈائریکٹلی جا کے لنک کرتی ہے اوورسیز 1 بلاک کے ساتھ۔ یہ جو روڈ آپ کو نظر آ رہی ہے یہ ایکسیس 2 ہے، جو ڈائریکٹلی جا کے لنک کرتی ہے ایگزیکٹو بلاک کے ساتھ۔ آج کی جو ویڈیو ہے وہ اوورسیز پرائم کی مین بلیوارڈ کے ریلیٹڈ ہے، ایکسیس 2 کے ریلیٹڈ ہے۔ اوورسیز پرائم کی مین بلیوارڈ کی بات کریں تو یہ 300 فیٹ کی مین بلیوارڈ ہے، جس میں سے 180 فیٹ کارپیٹڈ روڈ اور 120 فیٹ جو ہے وہ لینئر پارکس کے لیے لینڈ جو ہے وہ ریزروڈ کی گئی ہے۔ ٹوٹل یہ جو روڈ ہوگی وہ 300 فیٹ کی روڈ ہوگی۔ یہ جو گرین سا پیچ آپ کو نظر آ رہا ہے، یہاں پر اوورسیز پرائم کا مین گیٹ بنے گا، یہ رومن سٹائل گیٹ بنے گا، اور مین گیٹ کے لیفٹ سائڈ پہ رائٹ سائڈ پہ گرینی کے لیے لینڈ جو ہے وہ ریزروڈ کی گئی ہے۔ مین بلیوارڈ کے لیفٹ سائڈ پہ یہ جو بلو کلر کے باکسز آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ ہائی رائز کمرشلس کے لیے لینڈ جو ہے وہ ریزروڈ کی گئی ہے۔ یہاں پر 2 کینال، 4 کینال اور 6 کینال کے ہائی رائز کمرشلز آئیں گے۔ ابھی تک یہ کمرشل سوسائٹی نے بکنگس کے لیے لانچ نہیں کیے۔ اوورسیز پرائم کی مین بلیوارڈ جو ہے وہ آگے جا کے اوورسیز پرائم سے ہوتے ہوئے ایگزیکٹو بلاک کو جا کے کنیکٹ کرتی ہے۔ اوورسیز پرائم اور ایگزیکٹو بلاک میں یہ چھوٹا سا برج بھی بن رہا ہے۔ اس برج کی اگر ڈیولپمنٹ اسٹیٹس کی بات کریں تو یہ 40-50% جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اس برج کے کمپلیٹ ہونے سے اوورسیز پرائم جو ہے وہ ڈائریکٹلی لنکڈ ہو جائے گا ایگزیکٹو بلاک کے ساتھ، اور آپ ڈائریکٹلی اوورسیز پرائم سے ایگزیکٹو بلاک میں جا سکیں گے۔ اوورسیز پرائم کی مین بلیوارڈ کی کارپیٹنگ اور کمپلیشن کی امپورٹنس اس وجہ سے بھی زیادہ ہے کہ اگر آپ آج کی ڈیٹ میں ایگزیکٹو بلاک وزٹ کرتے ہیں تو آپ کے جو ایکسیس ہے، پراپر ایکسیس جو ہے وہ اویلیبل ہی نہیں ہے۔ آپ کو ایکسیس 1 سے ہوتے ہوئے یا انٹرنس 1 سے ہوتے ہوئے، اوورسیز 1 سے ہوتے ہوئے آپ کو بلاک اے سے، یہ جو روڈ آپ کو نظر آ رہی ہے یہاں سے ہوتے ہوئے، یہ گولف کورس کے ساتھ بالکل کچی سی روڈ ہے جس سے آپ ایگزیکٹو 1 میں جا سکتے ہیں۔ میں تھوڑا سا آپ کو زوم آؤٹ کر کے دکھا دیتا ہوں۔ اگر آپ ایکسیس 1 سے ہوتے ہوئے یہاں پہ بلاک اے کی طرف آئیں تو یہاں تک جو روڈ ہے، یہاں تک جو روڈ ہے وہ کارپیٹڈ روڈ ہے۔ یہاں سے جو گولف کورس کے ساتھ جو روڈ جا رہی ہے وہ بالکل کچی سی روڈ جا رہی ہے، اور روڈ کی جو کنڈیشن ہے وہ کافی بری کنڈیشن ہے۔ جب یہ اوورسیز پرائم کی جو روڈ ہے مین بلیوارڈ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی تو ایگزیکٹو بلاک میں جو ہے وہ ایکسیس جو ہے وہ کافی ایزی ہو جائے گی۔ یہ جو اوورسیز بلاک کی مین بلیوارڈ ہے یہ آگے جا کے کنیکٹ کرے گی ایگزیکٹو بلاک کو، اور ایگزیکٹو بلاک سے یہ دو طرف جو ہے وہ روڈس ڈائیورٹ ہوگی۔ ایک جو روڈ ہے وہ ڈائریکٹلی جا کر لنکڈ ہوگی اوورسیز 1 کے ساتھ، اور یہی روڈ جو ہے وہ آگے جا کے لنکڈ ہوگی 400 فیٹ مین بلیوارڈ کے ساتھ۔ اس روڈ کی ویڈتھ کی بات کریں تو یہ 180 فیٹ کی کارپیٹ روڈ ہے، پلس اس کے ساتھ لینئر پارکس بنیں گے، اور اوور آل اس کی ویڈتھ آلموسٹ 300 فیٹ بن جائے گی۔ اگر اس روڈ کی لینتھ کی بات کریں تو یہ چکری روڈ سے سٹارٹ ہو کے ایگزیکٹو برج تک جاتا ہے، جو کہ اوورسیز پرائم اور ایگزیکٹو بلاک کو کنیکٹ کرتا ہے۔ یہ آلموسٹ 2 کلومیٹرز کی روڈ ہوگی جو اوورسیز پرائم کو ایگزیکٹو بلاک کے ساتھ کنیکٹ کرے گی۔ ابھی جو فوٹیج آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں یہ 2 مئی کی ریکارڈڈ فوٹیج ہے۔ اوورسیز پرائم کی مین بلیوارڈ کی کارپیٹنگ ہونے کے بعد انشاءاللہ عید کے بعد اوورسیز پرائم کے مین گیٹ پر بھی کام کا آغاز کر دیا جائے گا۔ کیپٹل سمارٹ سٹی کے چکری روڈ پر اوورال 3 گیٹس بنیں گے، لیکن جو سب سے مین گیٹ ہوگا وہ اوورسیز پرائم کا گیٹ ہوگا۔ اوورسیز پرائم میں اگر اوورال ڈیولپمنٹ کے اسٹیٹس کی بات کریں تو نیبرہڈ میں جو بلاکس آتے ہیں مین بلیوارڈ کے، جن میں جی بلاک ہے، ایچ بلاک ہے، جے بلاک ہے، کے بلاک ہے اور ایل بلاک ہے۔ جی بلاک میں اگر ڈیولپمنٹ کے اسٹیٹس کی بات کریں تو جی بلاک میں 10 ملا اور 1 کینال کے ریزیڈینشیل پلاٹس ہیں۔ جی بلاک میں بیسک ارتھ ورک کا جو کام ہے وہ فائنل اسٹیجز پر ہے، جس میں کٹنگ اور فلنگ کا کام آتا ہے۔ ڈیولپمنٹ کے اوورال 5 فیزز ہوتے ہیں۔ فیز 1 میں بیسک ارتھ ورک کا جو کام ہوتا ہے وہ کیا جاتا ہے، جس میں پلاٹس کی کٹنگ اور فلنگ کا کام آتا ہے۔ فیز 2 میں انڈر گراؤنڈ سیوریج، واٹر پائپ لائنس اور گیس کی پائپ لائنس کا کام ہوتا ہے۔ فیز 3 میں اسٹریٹس پر کام ہوتا ہے۔ فیز 4 میں اسٹریٹ لائٹس، فٹ پاتھ، ہارٹیکلچر کا جو کام ہوتا ہے وہ کیا جاتا ہے۔ فیز 5 میں اوورال بلاکس کا جو لے آؤٹ ہوتا ہے اس کی فنشنگ کی جاتی ہے، اور اس کے بعد سوسائٹی پلاٹس کا پوزیشن دیتی ہے۔ جی بلاک میں لیولنگ کا کام جو ہے وہ بھی تقریباً کمپلیٹ کر دیا گیا ہے، اور سیوریج کی جو پائپ لائنس کا کام ہے اس کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے۔ اگر ایچ بلاک میں ڈیولپمنٹ کے اسٹیٹس کی بات کریں تو ایچ بلاک میں 1 کینال کے ریزیڈینشیل پلاٹس ہیں۔ ایچ بلاک میں کٹنگ اور لیولنگ کا جو کام ہے وہ 60-70% کمپلیٹ کر دیا گیا ہے۔ مین بلیوارڈ کی رائٹ سائڈ پر جی بلاک اور ایچ بلاک آتے ہیں، اور مین بلیوارڈ کے لیفٹ سائڈ پر جے بلاک، کے بلاک اور ایل بلاک آتے ہیں۔ اگر جے بلاک اور کے بلاک میں ڈیولپمنٹ کے اسٹیٹس کی بات کریں تو جے بلاک میں اور کے بلاک میں 10 ملا کے ریزیڈینشیل پلاٹس ہیں، اور جے اور کے بلاک میں کٹنگ اور لیولنگ کا جو کام ہے وہ آلموسٹ 30% کمپلیٹ کر دیا گیا ہے۔ اگر ایل بلاک کی بات کریں تو ایل بلاک میں 7 ملا کے ریزیڈینشیل پلاٹس ہیں، اور ایل بلاک میں ڈیولپمنٹ کا اسٹیٹس بالکل انیشل سٹیجز پر ہے۔ آلموسٹ 10-20% لیولنگ کا کام کر دیا گیا ہے، باقی پارٹ پر لیولنگ کا کام ریمیننگ ہے۔
اگر وہ سیز پرائم کے باقی بلاکس میں ڈیولپمنٹ کے اسٹیٹس کی بات کریں تو بلاک سی میں، بلاک ڈی میں، بلاک ای میں اور بلاک ایف میں کٹنگ اور لیولنگ کا جو کام ہے وہ آلموسٹ 50-60% کمپلیٹ کر دیا گیا ہے۔ اگر بلاک اے اور بلاک بی میں ڈیولپمنٹ کے اسٹیٹس کی بات کریں تو آلموسٹ 30-40% جو ہے وہ لیولنگ اور فلنگ کا جو کام ہے وہ کمپلیٹ کر دیا گیا ہے۔ اگر وہ سیز پرائم میں پوزیشن کی بات کریں تو بائی دا اینڈ آف 2021 موسٹ پرابلی سوسائٹی جو ہے وہ سیز پرائم میں پوزیشن اناؤنس کر دے گی۔ ان فیکٹ بلاک جی، بلاک ایچ اور بلاک ایف اسٹارٹنگ کے بلاکس ہوں گے جن میں پوزیشن اناؤنس کیا جائے گا۔ سو ویورز، دس واز اٹ فرام ٹوڈے۔ اگر آپ کو کیپٹل اسمارٹ سٹی میں بکنگ کے حوالے سے کچھ بھی معلومات چاہیے تو میرا نمبر ٹاپ لیفٹ کارنر پر اویلیبل ہے، 03-45-77-77-848۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ڈو لائک، کمنٹ اینڈ شیئر۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے شارع سیما کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔